गुनाह होना कोई बड़ी बात नहीं, गुनाह पे जमना हलाकत है। सारी धरती गुनाहों से भरकर, हम तुम्हारी कितनी उम्र है? हमारी इंसान की 70 साल 80 साल। मेरा रब फरमाता है जमीन भर दे गुनाहों से, खलाते भर दे गुनाहों से, सॉरी गैलेक्सीज को भर दे गुनाहों से, और अपने गुनाहों को मेरे आसमान की छत के साथ लगा। वो करेगा? कोई कर सकता? और मेरा रब कहता है कि आसमान तक ले आ, इतने कर कि आसमान तक ले आ कर एक दफा कहना या अल्लाह मेरी तौबा तो मैं सारे माफ करो, सारे माफ करूंगा। मेरे नबी ने तिरमिज़ी की रिवायत, मेरे नबी ने फरमाया किफल बनी इसराइल का एक नौजवान था, रोजाना रात को नई लड़की लाता था अपने कमरे में। एक रात एक लड़की को 60 दीनार में लेकर आया। 60 दीनार लाखों रुपया बनता है आज का। दरवाजा बंद किया, उसको मुड़ कर देखा, वो रो रही थी। तो किफल ने कहा मैं जबरदस्ती तो नहीं कर रहा, सौदा किया है। उसने रोते हुए कहा किफल इज्जतदार हूं, पेशावर नहीं हूं। गुर्बत ने यहां तक पहुंचाया है कि इज्जत बेचने पे मजबूर हो गई। जब मालदार लोग ज़कात नहीं देते तो गरीबों की बेटियों के माथे पर तवाइस के ठप्पे लग जाते। मेरे होम टाउन तलंबा है, वहां रंजीत सिंह ने एक मोहल्ला बनाया था। जब 1818 में मुल्तान फतह किया रंजीत सिंह ने, मुजफ्फर खान रहमतुल्लाह अलैह शहीद हुए, वो उसके हाकिम थे, तो उसने 3 अड्डे बनाए तवाइफों के, एक मुल्तान में, एक कैरोड़ पक्का में, एक मेरे होम टाउन तलंबा। तलंबा मुझसे 3 किलोमीटर दूर है। और वहाँ 1 महीना ठहरा रहा। दरिया रावी उसको ऐसे किनारे के साथ साथ होके लगता था तलंबे के। अब तो हमारे दरिया सोसल आ गए। चंद साल पहले मैंने वहाँ उनसे मिलना शुरू किया, उन बच्चियों से जो पेशा करती। मेरा जी चाहता था मैं कपड़े फाड़ के बाहर निकल जाऊं। मेरा कलेजा फट गया उनके जुल्म सितम की दास्तानें सुनते सुनते सुनते, कि उन्हें नचाने वाले माहर, मियां, सरदार, चौधरी, राठ, नवाब, उनकी हवस पूरी हुई और गरीबों की बेटियों के माथे पे तवाइफ का ठप्पा लगा जिसे कोई धो न, मौत भी न धो सके। कौन औरत है जो अपने जिस्म को बेचने पर खुश हो? ये मर्द है जालिम, जिसने अपनी हवस पूरी करने के लिए इज्जतों की नीलामी कर दी। शादी अली लोग कर सकते हैं। अल्लाह के फजल 10 साल के बाद अवां की हर लड़की कहती है हमारी शादी करवा दो मौलाना साहब। मैं कहा बेटी मैं कहाँ से लाऊं वो मुआशरा जो तुम्हें कबूल करे? मैं कहाँ से लाऊं? मेरे पास आंसुओं के सिवा कुछ नहीं है। मैंने के घरों में औरत की फितरत नहीं है कि अपने जिस्म की नुमाइश करे, अपनी इज्जत को बेचे। जब बुखल बढ़ता है, जब मालदार ज़कात नहीं देते, अयाशियां बदमाशियों पे पैसा खर्च करते हैं। पूछो इन सियासतदानों से इलेक्शनों पे कितना पैसा ये बर्बाद करते हैं, ये शादियों की नुमाइश पर कितने पैसे बर्बाद करते हैं, गरीबों को कितना देते। गरीब की बेटी इज्जत बच सकती है सिर्फ मेरे मुल्क के मालदार ज़कात देना शुरू कर दें। उसने कहा किफल इज्जतदार, भूख ने जिस्म बेचने पे मजबूर किया है। तो किफल रोने लगा है, कहने लगा मेरी बहन जिस इज्जत से आई थी उसी इज्जत के साथ चली रहा। अब मेरे लिए दुआ करते, मैं बहुत दरिंदा इंसान। चली, और जो तुझे पैसे दी बहुत बड़ी रकम थी, ले जा तुझे हदिया है। जब सुबह हुई वो घर पहुंची, किफल मर गया, अचानक मर गया। और ये इतना गंदा इंसान था कि कल इसकी मैयत को देखकर कोई से कंधा देने ना आता, कुल इसका जनाजा पढ़ने ना आता। वाह मेरे रब, उसके पीछे तो मूसा अलैहिस्सलाम थे, मेरे आग के पीछे तो मोहम्मद मुस्तफा है।
میدان محشر میں جہنم میں چیخ مارے ہی چنگارے ہی بڑے بڑے فرشتے، انسان، اولیاء، انبیاء زمین پر گرے ہیں اور گھٹنوں کے بلے جائیں گے، کہیں گے یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی۔ ماں وہ کہتی ہائے میں قربان، کہے گی نفسی نفسی، باپ، بیٹا، بھائی، بہن، دوست، عزیز، ارے ان کو چھوڑو، یہ بڑے چھوٹے رشتے ہیں، نبی اور امت یہ سب سے بڑا رشتہ ہے۔ سارے انبیاء کہیں گے نفسی نفسی، ابراہیم کہیں گے یا اللہ میری جان دسا، میں نہیں کسی کا سوال کرتا۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میری جان بچا، میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں۔ ایک آواز سنو گے، آج یاد رکھ لو، آج کا دن لوگ لو اپنے سینے کی تختی پر، آج فروری 2018 جمعرات، ایک آواز سنو گے جو ایسی درد بھری ہوگی، جیسا نوبہ ہوگا، جیسا مرثیہ ہوگا، جیسا دکھڑا ہوگا کہ نظریں پھر جائیں گی۔ یہ کون ہے؟ یہ آواز کیا ہے؟ امتی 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 میری امت، میری امت، میری امت۔ کون ہے یہ؟ کون ہے یہ؟ کون ہے یہ؟ کون ہے؟ نظریں ٹکیں گی کہاں؟ محمد مصطفیٰ پر نظریں ٹکیں گی۔ ایک آج سے فرما رہے ہوں گے یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت۔ ایسی موت مت مرو کہ نبی کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے، ایسی موت مت مرو کہ اللہ کے سامنے مجرم بن کے کھڑے ہو چکے ہوں۔ ساری انسانیت نفسی نفسی، ایک ہستی امتی امتی، وہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمیں غیروں نے نہیں مارا، ہمیں اپنوں نے مارا ہے۔ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ کافی دتن لوٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ عدالتوں میں ظلم و ستم، یہ امریکہ نے سازش کی ہے۔ جھوٹے FIR سے چل کر جج انصاف پسند میں ہو تو کیا کرے، ساری فائل جھوٹ ہے، پیچھے مقدمہ درج کرانے والا جھوٹ ہے، وکیل جھوٹ ہے، جج جانبدار بھی ہے تو سچ کہاں سے تلاش کرے گا؟ یہ کس نے سازش کی؟ مجھے بتاؤ۔ قوموں کے سفینے یاد رکھو، میں تاریخ کا طالب العلم، میں نے اللہ کے فضل سے اپنے آپ کو کھپایا ہے تاریخ میں۔ کوئی قوم سازش سے ہلاک نہیں ہوئی، آج تک کوئی قوم دشمن کی سازش سے ہلاک نہیں ہوئی۔ ہمیشہ جب قومیں اخلاقی پستیوں کا شکار ہوئیں، اخلاقی گراوٹ کا شکار ہوئیں، ظلم و ستم کو وظیفہ بنایا، شراب و زنا کو عیاشی بنایا، ناچ گانے کی محفلوں کو سجایا، ناپ توڑ میں کمی کی، اللہ نے ان قوموں کو صفحہ ہستی سے بتا دیا۔ ہاں، آج خنجر دشمن کے ہاتھ میں تو تھا ہی تھا، آج ہر امتی کے ہاتھ میں خنجر ہے، سوائے چند کے، اور ان کا نشانہ میرے مہدی کا دل ہی ہے۔ شراب کے اڈے، یہ خنجر ہے میرے نبی کے سینے میں۔ صورت کے کام، ظلم ستم، قتل ناحق، ماں باپ کی نافرمانی، رشتے ناتوں کا سفید ہو جانا، یہ سب، یہ ڈرگز، یہ مافیا، یہ نشت، یہ سب میرے نبی کے سینے پر خنجر ہے۔ اذان ہو رہی ہے، مسجدیں ویراں ہیں کہ نمازی نہ رہے، مسجدیں ورثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے۔ ہاں، یہ کون سی سازش ہے؟ تم نمازیں پڑھتے ہو، یہ سازش؟ روزہ نہیں رکھتا میرا پنجاب، یہ سازش؟ رشوت ہر دفتر میں ہے، کس کی سازش؟ مائیں ذلیل ہو رہی، کس کی سازش؟ ہاں، بہت دور چلا گیا۔ زکو کفل کے پیچھے تو موسیٰ علیہ السلام ہیں، میرے آپ کے پیچھے تو محمد مصطفیٰ ہیں۔ صبح ہوئی، وہ توبہ کر کے مرا، اس کی توبہ کی عمر 10 منٹ، 15 منٹ، آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے میکسیمم۔ ساری زندگی گناہوں کی تاریک رات ہے، رواں
داغدار ہے اور آدھے گھنٹے کی 1 گھنٹے کی توبہ ہے. سمودت لوگوں نے دیکھا تو کسر کے مین گیٹ پہ لکھا ہوا اے ان اللہ قد غفر للکفل. لوڑو اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے. کیا یہ تو لکھوایا تھا, یہ کیوں لکھوایا تھا, یہ کیوں لکھوایا تھا؟ یہ اس لیے لکھوایا تھا کہ ہم کفل کو معاف کر چکے ہیں. جاؤ اس کے غسل میں, دفن میں, جنازے میں شرکت کرو, عزت کے ساتھ ہمارے پاس پہنچاؤ. یہ میرا اللہ ہے, یہ میرا اللہ ہے, یہ میرا اللہ ہے, رحیم و کریم و رحمان. میرے عزیزو, جو پڑھنا ہے پڑھو, جدھر جانا ہے جاؤ. اللہ رسول کو ناراض کر کے زندگی نہ گزارو, گھاٹے کا سودا